अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहनी फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा। अल्लाहुम्मा अन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी व अल्लिमनी मा यनफ़अनी व ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कन वरज़ुक़ना इत्तिबाअहु व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबहु। आमीन सुम्मा आमीन। सबसे पहले हम अपना जिक्र देख लेते हैं। आज हम सूरह बकरा की जो आखिरी दो आयात हैं उनकी फजीलत को देखेंगे। सूरह बकरा की आखिरी दो आयात आमन रसूल से लेकर एंड तक। अबू मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, बुखारी की हदीस है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने रात को सूरह बकरा की आखिरी दो आयात पढ़ ली तो ये उसके लिए काफी हो जाएंगी। और कुछ मुहद्दिसीन कहते हैं कि काफी होने का मतलब क्या है, यानी काफी हो जाएंगी का क्या मतलब है कि अगर वो दुनिया से चला जाए तो निजात के लिए काफी हैं। और इन आयात को पढ़कर जो भी दुआ मांगी जाए वो दुआ कबूल होती है। इन आयात को पढ़कर जो भी दुआ मांगी जाए वो दुआ कबूल होती है। तो हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि एक दिन जिब्राईल अलैहिस्सलाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे कि एक जोरदार आवाज सुनी। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने सर उठाया और कहा कि आसमान का एक दरवाजा है जो आज से पहले कभी ना खोला गया। और एक फरिश्ता उतरा और जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये फरिश्ता आज से पहले कभी नहीं उतरा। फरिश्ते ने सलाम किया और कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दो नूर मुबारक हों जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले किसी को अनायत नहीं किए गए थे। एक कौन सा है? सूरह फातिहा, और दूसरा है सूरह बकरा की आखिरी दो आयत। एक कौन सा है? सूरह फातिहा जो कुरान का जिससे स्टार्ट शुरू हो रहा है, और दूसरी सूरह बकरा की आखिरी दो आयत। जो शख्स ये दो आयतें पढ़ेगा उसे उसकी मुंह मांगी चीज जरूर मिलेगी। सही मुस्लिम की हदीस है ये। और एक तिरमिजी की भी हदीस है जिससे इस आयत इन दो आयात की फजीलत का पता चलता है कि जिस घर में 3 रात तक ये आयात पढ़ी जाए शैतान उस घर में नहीं आता। नौमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने जमीन और आसमान की तख्लीक के 2000 साल पहले एक किताब लिखी थी और इसमें से 2 आयात उतारी जिस पर सूरह बकरा खत्म होती है। यानी 2 आयात उतारी और जिनमें सूरह बकरा खत्म होती है, यानी यही आखिरी 2 आयात। और अगर ये आयात मुसलसल 3 रात तक पढ़ी जाए तो शैतान उस घर के करीब भी ना फटकेगा। तो इन आयात की बहुत ज्यादा फजीलत है कि ये हमारे लिए काफी हो जाती हैं। दूसरा, हदीस से हमें पता चलता है कि इन 2 आयात के पढ़ने के बाद दुआएं कबूल होती हैं। और दूसरा कि शैतान से हिफाजत मिल जाती है। जिस घर में 3 रातों तक मुसलसल जो है ये आयात पढ़ी जाए तो शैतान उस घर के करीब ही फटकने नहीं पाता। सूरह बकरा की आखिरी 2 आयात। फिर उसके बाद आज हम अपनी जो आयत समझने जा रहे हैं, अल्लाह ताला इसे हमें बेहतरीन तरीके से समझने की तौफीक दे। ये 10वें पारे की आयत नंबर 51 है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल लन युसीबना इल्ला मा कतबल्लाहु लना हुवा मौलाना व अलल्लाहि फलयतवक्कलिल मुमिनून। क्या है? कह दीजिए हरगिज नहीं पहुंचेगा हमें मगर वही जो लिख दिया है अल्लाह ने हमारे लिए। वही है हमारा कारसाज और अल्लाह ही पर बस चाहिए कि भरोसा रखें मोमिन। क्या है? सूरह तौबा की है। 10वें पारे में सूरह तौबा की आयत नंबर 51 है। और क्या तर्जुमा है कि कह दीजिए हमें हरगिज कोई नुकसान ना पहुंचेगा मगर जो अल्लाह ने हमारे लिए लिख दिया, वही हमारा मौला है। ईमान वालों को चाहिए कि अल्लाह पर ही तवक्कल करें, भरोसा करें। तो सबसे पहले देखें, अगर हम अपने कुरान का आगाज देखते हैं सूरह बकरा को, और सूरह बकरा का जो सबसे पहली डिमांड, जो पहली आयत
नाजिल हो रही है उसके साथ देखिए क्या लिखा हुआ है, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीही हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबी। अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि इस किताब में कोई शक नहीं है, इससे हदायत कौन पाएंगे, मुत्तकीन। और फिर आगे अल्लाह ताला ने मुत्तकीन की 5 सिफात का जिक्र किया और उन 5 सिफात में जो पहली सिफत अल्लाह ताला बयान कर रहे हैं, अल्लाह ताला कोई नमाज की डिमांड नहीं कर रहे, कोई रोजे की डिमांड नहीं कर रहे, किसी हज की डिमांड नहीं कर रहे, बल्कि पहली जो चीज अल्लाह ताला ने कहा है कि जो मुत्तकीन के अंदर जो सिफत होगी वो कौन सी होगी, गैब पर ईमान है। तो इस और गैब में बहुत सी चीजें आती हैं जिसमें फरिश्ते, जन्नत, दोज़ख, कब्र की मंजिलें, ये सारी हमारे नजरों से ओझल हैं, लेकिन हम इन पर ईमान लाते हैं। तो इस गैब के ईमान में हमारा ईमान तकदीर पर भी ईमान है। और आज ये आयत उसी से रिलेटेड है कि मोमिन का जो है वो तकदीर पर ईमान होता है। और जो मुत्तकी शख्स से अल्लाह ताला सबसे पहले जो डिमांड कर रही है वो यही कर रही है कि तुमने गैब पर ईमान लाना है। क्यों? और ये हमारे अकीदे का हिस्सा है, हमारे अकीदे का हिस्सा है। अगर कोई शख्स तकदीर पर ईमान नहीं लाता तो वो दायरा इस्लाम से खारिज हो जाता है। और हमारा जो अकीदा है उसकी ये रूट है, समझ लें। अगर सबसे पहली डिमांड अल्लाह ताला ने ये की है ना कि गैब पर ईमान लाना है, तो इसका मतलब है कि जो हमारे अकीदे की जो रूट है वो क्या है, तकदीर पर ईमान। और क्या है कि जब इंसान का तकदीर पर ईमान होगा तो तभी वो आगे चलकर बाकी अमाल को बखूबी अंजाम दे सकेगा। और अगर एक इंसान है उसका तकदीर पर ईमान नहीं है तो इसका क्या मतलब है कि उसकी जो अकीदे की जो रूट है वही कमजोर है। और एक दरख्त को भी देखें कि जिसकी जड़ें कमजोर हो जाती हैं तो वो दरख्त जो है ऊपर से बेशक सब्ज व शादाब हो, लेकिन जैसे ही कोई तेज आंधी आती है तो वो दरख्त जाकर वो परे पड़ता है। तो बिल्कुल ऐसे ही एक ऐसा शख्स जो नमाज, रोजा, हर चीज कर रहा है, इबादत कर रहा है, सदकार भी दे रहा है, लेकिन अकीदा अकीदा जो उसका तकदीर का जो अकीदा है ना उसका, वो उसका कमजोर है। ये जो बेसिक रूट है वो कमजोर है। तो जैसे ही कोई मुसीबत आएगी तो वो शख्स क्या होगा, बिखर कर रह जाएगा। तो लिहाजा यहाँ पर हमारा जो है वो तकदीर पर ईमान से रिलेटेड ही अल्लाह ताला बात कर रहे हैं कि कह दीजिए कि हमें हरगिज़ कोई नुकसान ना पहुंचेगा मगर जो अल्लाह ने हमारे लिए लिख दिया। तो इसका क्या मतलब है कि ये जो दुनिया है, जिस दुनिया में हम आए हैं, ये है ही इम्तिहान का। यानी इसमें क्या होगा, इंसान इम्तिहान में डाला जाता है और देखा जाता है कि कौन शख्स अच्छे अमल करता है और कौन शख्स बुरे अमल करता है, किस तरह का उसका रवैया होता है। अगर खुशी है, सुकून है तो फिर कैसा रवैया इख्तियार कर रहा है, और अगर कोई तंगी आ गई है, कोई तकलीफ आ गई है, कोई मुसीबत आ गई है, तो फिर उस सूरत में उसका क्या रवैया है। क्या उस वक्त भी उसका रवैया अच्छा है, वो सब्र कर रहा है, इसको अल्लाह ताला की रजा समझ रहा है। और ये वही शख्स समझ पाएगा जिसका अकीदा, जिसने अपने रूट को मजबूत किया हुआ होगा, अपने अकीदे को उसका मजबूत होगा, अल्लाह ताला पर ब्लाइंड ट्रस्ट जो है वो उसका होगा। तो तभी जो है ना वो सब्र और शुक्र कर सकेगा। और ये दुनिया जो है वो इम्तिहान गाह है। कुरान में ही देखें आता है क्या, कि क्या गुमान कर लिया है लोगों ने कि ये छोड़ दिए जाएंगे सिर्फ ये कहने पर कि हम ईमान ले आए। कि हम 2-3 दिनों से पढ़ रहे हैं ना कि ईमान ईमान लाना है हमने, ठीक है, हदायत मिल जाती है इंसान को, ईमान इंसान अपना मजबूत करे, कल भी हमने सारा पढ़ा। तो अल्लाह ताला यहाँ पर कह रहे हैं कि क्या गुमान कर लिया है लोगों ने ये कि छोड़ दिए जाएंगे सिर्फ ये कहने पर कि हम ईमान लाए और वो आजमाए ना जाएंगे। और अलबत्ता तहकीक हमने आजमाया इन लोगों को जो इनसे पहले थे, और जरूर अल्लाह जान लेगा उनको जिन्होंने सच बोला, और वो जरूर जान लेगा उनको जो झूठे हैं। तो क्या है कि जब एक मोमिन मुत्तकी शख्स इस चीज पर ईमान ले आता है कि ए अल्लाह ताला मैं अच्छी और बुरी तकदीर पर ईमान लाता हूँ, ये उसके अकीदे की बेसिक रूट होती है, तो फिर क्या होता है कि जब भी उसको कोई नेमत मिलती है तो तब भी वो खुश होता है। और अगर वो मैं नेमत उसे छिन जाती है या उसको कोई तकलीफ आती है तो उस पर भी उसको अल्लाह की रजा समझकर उस पर सब्र करता है। और ईमान, जब इंसान ईमान ले आता है तो आजमाइश तो
उसके ऊपर जरूर आती है। क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में कहा ना कि मैं मुख्तलिफ चीजों से तुम्हें, कभी माल की कमी से, कभी माल की ज्यादती से, कभी औलाद की कमी से, कभी औलाद की ज्यादती से, मुख्तलिफ चीजों से मैं जो हूं तुम्हें, फलों से, मुख्तलिफ चीजों से तुम्हें आजमाता रहूंगा। तो क्या है, क्योंकि अल्लाह ताला इंसान की का टेस्ट करना चाहते हैं, उसको उसकी प्योरिटी का टेस्ट करना चाहते हैं। तो जो मोमिन होता है, जिसका अकीदा मजबूत होता है तकदीर पर, वो हर हाल में अल्लाह ताला का क्या करता है, शुक्र अदा करता है। और वो उसका ये यकीन डेवलप हो जाता है कि मेरा रब मेरे बारे में कभी भी कोई गलत फैसला नहीं कर सकता। अगर मुझे खुशी आई है तो तब भी मेरा रब देखना चाहता है कि मैं कितना शुक्रगुजार बंदा हूं, और अगर मुझे कोई तकलीफ आई है तो तब भी मेरा रब देखना चाहता है, मुझे कुछ सिखाना चाहता है। तो उसका ये यकीन हो जाता है कि ये सब कुछ मेरी तकदीर का हिस्सा है। तो हम तकदीर कह रहे हैं तो हम पहले समझ लेते हैं कि तकदीर है क्या, और तकदीर का ताल्लुक किस चीज से होता है। तकदीर अरबी जबान का लफ्ज कदर से निकला है, और कदर जो है ना, अरबी में कहते हैं पैमाने को, अंदाजे। ये अल्लाह ताला का पैमाना है, अल्लाह ताला का अंदाजा है। और अल्लाह ताला ने जब अपनी मखलूक को बनाया तो अल्लाह ताला ने इसका पैमाना मुकर्रर कर दिया कि मेरी मखलूक जो है वो क्या करने वाली है। अंदाजा मुकर्रर कर लिया कि मेरी मखलूक आगे चलकर क्या करने वाली है। और ये जो तकदीर का ताल्लुक है अल्लाह ताला के इल्म के साथ है। अल्लाह ताला को मुकम्मल तौर पर इस चीज का इल्म है कि आगे चलकर क्या होने वाला है, आगे चलकर मखलूक क्या करने वाली है, इसके साथ क्या मामला होने वाला है। इस सब का इल्म जो है वो अल्लाह ताला के पास है। और कल जब हमने आयतुल कुर्सी की फजीलत पढ़ी थी तो उसमें भी हमने यही पढ़ा था कि अल्लाह ताला ने हर चीज को अपने इल्म के लिहाज से क्या किया हुआ है, घेरे में लिया हुआ है अल्लाह। और ये चीज जो है वो इंसानों के पास नहीं है, या दुनिया की किसी और मखलूक के पास नहीं है। जब अल्लाह ताला की ये सिर्फ ही है कि अल्लाह ताला ने पूरी कायनात को अपने इल्म के साथ जो है ना वो घेरे में लिया हुआ है, तभी तो वो हमारा इलाह है, तभी तो वो हमारा इलाह है। उसके अलावा फिर हमने किसी और को अपना इलाह नहीं मानना। क्या है कि कदर अरबी जबान का लफ्ज है और इसका मतलब है पैमाना, अंदाजा। और ये अंदाजा किसका है, किसका पैमाना है, अल्लाह ताला का पैमाना है। अल्लाह ताला ने ये अंदाजा मुकर्रर कर दिया है कि कौन सा शख्स आगे चलकर क्या करने वाला है, क्या खाने वाला है, क्या पीने वाला है, इसकी जिंदगी में क्या कुछ होने वाला है। सब कुछ एक एक चीज जो है वो अल्लाह ताला को अपने इल्म के लिहाज से मालूम है और अल्लाह ताला ने मुकर्रर कर दी है। इसकी मिसाल, इसको हम मिसाल के जरिए समझते हैं तो शायद इंशाल्लाह ताला हमें इसको समझने में बहुत आसानी मिलेगी। कि देखें, एक टीचर होती है ना, एक टीचर है जो पहली क्लास से लेकर 10वीं क्लास तक एक ही क्लास को लेकर चलती है। जब वो बच्चा जो उसके पास पहली क्लास से था, दूसरी तीसरी से करते करते वो 10वीं क्लास में पहुंचा, तो अब टीचर को अपनी क्लास के एक एक बच्चे का पता होता है कि फलाना बच्चा मेरा 40% लेगा, फलाना 50% लेगा, फलाना 60% लेगा, फलाना फेल होगा, फलाना पास होगा, फलाना 100% नंबर लेगा। यानी उस टीचर को सब कुछ जो है वो पता होता है। यानी वो अपने अंदाजे और अपने तजर्बे की बुनियाद पर ये चीज कर रही होती है। अब इसमें कमी पेशी भी हो सकती है, अपना अंदाजा एक वो लगा लेती है और तकरीबन बच्चे उसी तरह के नंबर लेते हैं। क्यों? क्योंकि उसका तजर्बा और उनका साथ उसका उठना बैठना है और उसको जो है वाकफियत हो जाती है, तजर्बा भी होता रहता है, तो इस लिहाज से उसका अंदाजा है। फिर इसमें थोड़ी बहुत कमी पेशी भी हो जाती है, लेकिन अल्लाह ताला का जो अंदाजा है अपने, और अल्लाह ताला का जो पैमाना है अपनी मखलूक के बारे में, वो क्या है, वो एग्जैक्ट है। इसीलिए तो वो हमारा इलाह है। अल्लाह ताला को मुकम्मल तौर पर पता है कि मेरी मखलूक क्या करने वाली है। और क्या है, आयत को फिर एक दफा देखते हैं ताकि हम लिंक लें कि कह दीजिए हरगिज नहीं पहुंचेगा हमें मगर वही जो लिख दिया है अल्लाह ने हमारे लिए, वही है हमारा कारसाज। तो क्या है कि तकदीर पर ईमान जो है वो मजबूत होना चाहिए। और क्या होता है कि जब इंसान का तकदीर पर ईमान मजबूत हो जाता है तो फिर उसको अल्लाह ताला की हिकमतें समझ आने लग पड़ती हैं। और फिर अगर उसके ऊपर कोई परेशानियां या मुसीबतें आती हैं तो वो उसको
مشکل نہیں لگتی، اس کو آسان لگتی ہیں کہ یہ میرے رب نے ہی میرے لیے لکھی ہے اور اس میں ضرور میری کوئی بہتری ہوگی. اگر دنیا میں مجھے ان کا اجر نہ ملا تو آخرت میں مجھے ان کا اجر ملنے والا ہے. اور قرآن مجید سے میں بھی ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اس کا ترجمہ ہے کہ جو مصیبت بھی آتی ہے اللہ کے حکم سے ہی آتی ہے، اور جو شخص اللہ پر ایمان لائے تو اللہ اس کو ہدایت بخشتا ہے، اللہ ہر چیز کو جانتا ہے. یعنی اس سے ہمیں کیا پتا چل رہا ہے کہ ہمارے ہر نفع و نقصان کا مالک صرف اور صرف کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے. ہر ہمارا نفع یا نقصان صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. کیا کہ ہرگز نہیں پہنچے گا، ہرگز نہیں پہنچے گا ہمیں مگر وہی جو لکھ دیا ہے اللہ نے. یعنی سورہ دیکھیں، سورہ یونس کی آیت ہے، اس کا ترجمہ ہے کہ اگر اللہ تمہیں کوئی تکلیف پہنچائے تو کوئی اس کے علاوہ اسے دور کرنے والا نہیں، اور اگر وہ تم سے بھلائی کا ارادہ کر لے تو کوئی اس کے فضل کو ہٹانے والا نہیں. وہ اسے اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے پہنچاتا ہے، اور وہی بخشنے والا اور نہایت مہربان ہے. تو لہٰذا کیا کہ جب کوئی نفع یا نقصان نہیں پہنچا سکتا اور صرف اس کا مالک اللہ تعالیٰ ہے اور ہمارا تقدیر پر ایمان ہے، تو پھر لو کا لفظ استعمال کرنا، کاش کا لفظ استعمال کرنا، یہ لفظ پھر شیطانی لفظ ہے. کیا کہ یہ شیطان ہمارے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے اور ہمارا تقدیر پر ایمان جو ہے وہ ختم کرتا ہے، جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ ہمارا عقیدہ جو ہے وہ خراب ہو جاتا ہے. اور ہم طرح طرح کے پھر اس طرح کے لفظ کہتے ہیں کہ کاش اگر باہر نہ جاتی تو حادثہ نہ ہوتا، یا کاش میں اس طرح کر لیتی، کوئی سفارش لڑا لیتی تو مجھے جاب مل جاتی. یعنی اس طرح کے مختلف جو ہے وہ، یا کسی جگہ داخلہ مل جاتا، یا مختلف قسم کے ہم اس طرح کے کاش کہہ کر لفظ استعمال کرتے ہیں. تو یہ لفظ جو ہیں وہ کیا ہو جاتے ہیں، ہمارے تقدیر پر ایمان کو کمزور کر دیتے ہیں، اور یہ ایک قسم کا شرک میں آ جاتا ہے. تو لہٰذا ہمیں اپنے ذہن میں یہ کانسیپٹ کلیئر کر لینا ہے کہ پوری دنیا بھی مل کر نفع پہنچانا چاہے تو اللہ کے حکم کے بغیر ایسا نہیں کر سکتی، اور اسی طرح سارے لوگ مل کر بھی ہمیں نقصان پہنچانا چاہیں نا تو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا مگر اتنا ہی جتنا اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا. تو پھر کیا ہے، پھر جب اس طرح کا یقین ہمارا ڈیولپ ہو جاتا ہے تو ہماری ساری بدگمانیاں نکل جاتی ہیں کہ فلانے شخص نے میرے خلاف سازش کی ہے. یعنی اس طرح کے جو ہماری سوچیں ہمارے ذہنوں میں آتی ہیں نا، جب ہمیں کوئی نقصان پہنچا تو ہم کہتے ہیں فلانے نے سازش کی ہے، فلانے نے میرے خلاف جو ہے نا یہ کام کیا ہے جس کی وجہ سے مجھے یہ مصیبت دیکھنی پڑی ہے. تو اس طرح کا جو ہے ہمارا جو بدگمانیاں ہیں اور ہمارے خیالات ہیں وہ سارے نکل جاتے ہیں کہ کوئی دنیا کی چیز بھی ہمیں نہ نفع دے سکتی ہے نہ نقصان دے سکتی ہے. عبداللہ بن مسعود جو ہیں، عبداللہ ابن عباس سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا، کیا فرمایا کہ جان رکھو ساری امت بھی مل کر تمہیں نفع پہنچانا چاہے سوائے اتنا جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا، اور سارے مل کر بھی تمہیں نقصان پہنچانا چاہیں تو نہیں پہنچا سکتے مگر اتنا ہی جتنا اللہ نے لکھ دیا. اور اگر تاریخ میں دیکھیں نا تو اس کی عملی مثالیں ہمارے سامنے نظر آتی ہیں، اور جو چیز پھر یہ چیز جو ہے یہ مثالیں دے کر ہمارا عقیدہ اور زیادہ مضبوط ہوتا ہے. سعید بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ حجاج نے ان کو بلایا اور ان کو کہا کہ میں تم کو قتل کر دوں گا. تو آگے سے ان کا کیا جواب تھا، کہتے ہیں کہ وہ مسکرانے لگے اور انہوں نے کہا کہ اگر میری موت، میرا نفع اور نقصان تمہارے ہاتھ میں ہوتا تو میں اللہ کو چھوڑ کر آج تمہاری پوجا کر رہا ہوتا. تو کیا ہے، تم یعنی ان کا یہ مطلب تھا کہ تم میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، سب کچھ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. اور پھر ایسا ہی ہوا کہ وہ ان کو کسی قسم کا کوئی نقصان نہ پہنچا سکا. اسی طریقے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ ہم قرآن مجید میں دیکھتے ہیں کہ کس طرح سب نے مل کر نمرود نے ان کے لیے آگ جلوائی اور ان کو آگ میں ڈلوانے کی کوشش کی. اور کیا ہوا کہ آگ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ٹھنڈی ہو گئی. آنکھوں کے سامنے وہ آگ میں گئے ہیں لیکن آگ جو ہے وہ ٹھنڈی ہو گئی، اللہ کے حکم سے سلامتی والی ہو گئی ان کے لیے، کیونکہ اب وہ آگ تو جلائی گئی تھی لیکن اللہ کے حکم کے بغیر وہ بھی نقصان نہیں پہنچا سکتی تھی. اللہ تعالیٰ نے اس کو ایسا بھی ٹھنڈا کر دیا کہ نہ وہ بہت ٹھنڈی رہی اور نہ بہت گرم رہی. یعنی اللہ کے اذن کے بغیر آگ بھی اپنا کام نہ کر سکتی. دنیا جتنی مرضی خلاف پلاننگ کرے، سازشیں کرے، لیکن اگر اللہ نہ چاہے تو
یا تو پھر کوئی بھی ہمیں نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ اسی طرح خالد بن ولید کا تاریخ میں آتا ہے جو ہے وہ بہت بہادر تھے، اور اسلام لانے کے بعد انہوں نے تقریباً 100 کے قریب جنگوں میں حصہ لیا ہے، اور 100 کے قریب جنگوں میں حصہ لیا، اور کہتے ہیں کہ روایات میں آتا ہے کہ وہ خود بتاتے ہیں کہ میرے جسم پر ایک بالشت بھی ایسی جگہ نہ تھی جہاں تیر کا یا نیزے کا یا تلواروں کا نشان نہ ہو، یعنی زخم جو ہے وہ زخموں کے نشان تھے، تو اتنے مطلب مجھے تیر نیزے اور تلواریں لگیں، لیکن ڈیتھ ان کی کہاں ہوئی؟ اپنے بستر پر ہی ہوئی۔ تو انہوں نے پھر ایک پیغام دیا تھا، انہوں نے کہا کہ بزدلوں کو میرا پیغام پہنچا دو کہ موت سے نہ ڈریں، کیونکہ میں نے اتنی جنگوں میں حصہ لیا اور میری موت جو ہے وہ میری جو مجھے شہادت نہیں مل سکی، جنگ میں میری موت نہیں آئی ہے، اور بلکہ مجھے موت جو ہے وہ بستر پر آ رہی ہے۔ جب یہ انسان کا یقین پختہ ہو جائے گا نا کہ میری موت اور میری زندگی، میرا جینا میرا مرنا، میرا نفع میرا نقصان، میری خوشی میری مصیبت کوئی بھی کسی قسم کی آ رہی ہے، ٹھیک ہے، خوشحالی بیماری صحت، سب کا جو ہے وہ ذمہ دار کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے۔ سب کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، اور اللہ کے ہی اذن سے ہوتا ہے۔ تو بس اب ساری ٹینشنیں بیماریاں غم دور ہو جاتے ہیں، اور انسان امن اور سکون میں ہو جاتا ہے۔ پھر جو انسان کو ملتا چلا جاتا ہے وہ اس پر کیا کرتا جاتا ہے؟ صبر اور شکر کرتا جاتا ہے۔ اور تقدیر کے بارے میں یہ آتا ہے، احادیث کی روشنی میں ہی ہم دیکھیں گے کہ جو تقدیر کے فیصلے ہیں یہ بہت پہلے لکھے گئے تھے۔ حدیث ہے کہ سب سے پہلے اللہ نے قلم کی تخلیق کی اور اسے حکم دیا کہ مستقبل میں ہونے والی تمام چیزوں کو لکھ دو۔ اور عبداللہ ابن عمر ابن العاص سے روایت ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ اللہ نے آسمانوں اور زمین کی تخلیق سے 50,000 پہلے مخلوقات کی تقدیریں لکھ دیں، اور اللہ کا عرش پانی پر تھا۔ یعنی سب کچھ ڈیسائیڈڈ ہے۔ آج ہم یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں مل کر، یہ اللہ تعالیٰ کو پتا تھا۔ آج کون نہیں بیٹھا ہوا، اس نے ارادہ تو کیا ہوا تھا کہ میں آج کلاس لوں گا، لیکن نہیں بیٹھا ہوا، اللہ تعالیٰ کو اس چیز کا پتا تھا۔ اچانک ہمیں کہیں جانا پڑ جاتا ہے، کسی جس جگہ پر ہمارے جو ہیں قدم لکھے ہوتے ہیں، جہاں کا کھانا ہمارا لکھا ہوتا ہے، یہ سب کچھ ہماری تقدیر میں لکھا ہوا ہوتا ہے، اور ہم وہاں پر پہنچ کر رہتے ہیں۔ اور اب جب ہم یہ کہتے ہیں کہ تقدیر میں سب کچھ لکھا ہوا ہے، تو پھر کچھ کرنے کی تو ضرورت ہی نہیں ہے۔ اکثر اس طرح کے سوال بھی لوگوں کے ذہنوں میں اٹھ جاتے ہیں کہ اگر تقدیر میں سب کچھ لکھا ہوا ہے تو پھر تو کرنے کی کچھ ضرورت ہی نہیں ہے۔ تو کیا ہے کہ نبی تقدیر جو ہے وہ کیا ہے؟ اس کا جواب اسی طرح ہم اس کو سمجھیں گے کہ تقدیر کیا ہے؟ کہ تقدیر ہم سے پوشیدہ ہے۔ دیکھیں تقدیر کیا ہے؟ غیب ہے، جو ہمیں نہیں معلوم ہے۔ تقدیر ہم سے پوشیدہ ہے، اور ہمیں نہیں پتا کہ ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ جیسے ہم اس کو سمجھتے ہیں کہ ہم گھر بیٹھ جائیں اور ہم کہیں کہ خود ہی کھانا آئے گا، جاب کے لیے بھی نہ جائیں، کوئی کام وغیرہ بھی نہ ڈھونڈے، اور ہم کہیں خود ہی ہمیں جو ہے نا وہ کھانا گھر آ کے مل جائے گا، یا ہم اٹھیں ہی نہ اور ہم کہیں نہیں نہیں میں کھانا نہیں پکاتی، اگر ہمارے نصیب میں ہوگا تو ہمیں جو ہوں کھانا پکا ہوا آ جائے گا میرے سامنے۔ تو ایسا نہیں ہو سکتا، بلکہ کیا ہے کہ انسان کو پہلے کوشش کرنی پڑتی ہے۔ وہ کوشش کرتا ہے، پھر اس کو وہ چیز ملتی ہے، اور پھر اس کو یقین ہو جاتا ہے کہ یہ چیز میری تقدیر میں لکھی ہوئی تھی۔ اگر ایک شخص ہے وہ پڑھ لیتا ہے، ٹھیک ہے، اچھا پڑھ لیتا ہے، لیکن جاب کے لیے باہر نہیں نکلتا، تلاش نہیں کرتا، وہ کہتا ہے کہ اگر میرے نصیب میں قدرت جاب ہوگی تو مجھے مل جائے گی، گھر میں آ جائے گی۔ نہیں، کیونکہ کوشش جو ہے وہ انسان کو، جب انسان کوشش کرتا ہے تو پھر انسان کو وہ چیز ملتی ہے جو اس کے نصیب میں لکھی ہوئی ہوتی ہے، جو اس کے تقدیر میں لکھی ہوئی ہوتی ہے۔ اور ایسا کیوں ہے؟ کیوں انسان کو کوشش کرنی پڑتی ہے تو پھر اس کی تقدیر میں لکھی ہوئی چیز مل جاتی ہے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے حجت تمام کرنی ہے۔ اس کو بھی بہت آسان لفظوں میں سمجھانے کی کوشش کروں گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بہترین طریقے سے اس کانسیپٹ کو
اور اس خیال کو ہمارے ذہنوں سے نکال دے اور تقدیر پر ہمارا ایمان جو ہے وہ پختہ کر دے کہ دیکھیں وہی جو پچھلی مثال ہے کہ ایک ٹیچر ہے نا 10 سال وہ پڑھا رہی ہے، اب اس کو پتا چل گیا ہے کہ میرا بچہ جو ہے وہ یہ والا جو ہے وہ 0% نمبر لے گا اور یہ بچہ جو ہے وہ 100% نمبر لے گا، تو وہ اپنے پاس سائڈ پہ کر کے کہیں لکھ بھی لیتی ہے کہ جی یہ فلانا بچہ ہے، یہ 0% لے گا، یہ 100% لے گا، یہ 60% لے گا، یعنی ایک اندازہ سے مقرر کر دیتی ہے۔ لیکن امتحان تو ہوتا ہے، وہ امتحان ہوتا ہے، اور امتحان کیوں ہوتا ہے کہ کل کوئی اور پھر ایسا ہی آتا ہے، نمبر تقریباً اتنے ہی آ جاتے ہیں کیونکہ اس نے تجربہ دیکھا ہوا ہوتا ہے، اور پھر اتنے ہی نمبر آ جاتے ہیں، کوئی تھوڑے بہت نمبروں کا آگے پیچھے فرق ہوتا ہے۔ تو امتحان کیوں ہوتا ہے کہ کل کوئی اٹھ کر کلیم نہ کر سکے کہ آپ نے تو پہلے ہی لکھ لیا تھا، تو پھر جو ہے اور میرا تو امتحان بھی نہیں ہوا، ورنہ تو میں ایسا کر لیتا۔ تو اللہ تعالیٰ نے انسان کے اوپر یہ چیز ڈالی اور حجت تمام کی کہ وہ کوشش کرے گا تو اس کی تقدیر میں جو چیز ہے وہ اس کو ضرور مل کر رہے گی۔ اور حدیث بھی ہے بڑی ہی پیاری کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری ذمہ داری عمل کرنا ہے، جو اللہ نے لکھ دیا وہ تو ہونا ہی ہونا ہے، عمل کی ذمہ داری کو چھوڑ کر کہنا بس ہماری قسمت میں یہ لکھا ہے، یہ شرک ہے۔ یہ حدیث کے الفاظ ہیں کہ انسان بیٹھ جائے کہ میری قسمت میں جو ہے یہ جو لکھا ملا ہوگا، جو ہوگا وہ مل جائے گا، تو ایسا نہیں ہو سکتا۔ جو انسان جو کوشش کرتا ہے پھر اسی کا ہی اس کو صلہ ملتا ہے۔ ایک اور حدیث ہے کہ متردف بن عبداللہ کہتے ہیں کہ کسی کو ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ وہ اونچے پہاڑ پر چڑھ جائے اور خود ہی اپنے آپ کو گرا لے اور کہے کہ میرے رب نے تقدیر میں یہی لکھا ہوا تھا گرنا میرا، بلکہ اسے احتیاط اور کوشش کرنی چاہیے، اپنا بچاؤ اختیار کرنا چاہیے۔ اگر کوئی تکلیف پہنچے تو کہے، پھر جب کوئی تکلیف پہنچے تو کہے کہ یقیناً اس سے یہ جو مصیبت ہے، کوئی بھی مصیبت پہنچتی ہے وہ صرف اور صرف اللہ نے ہی لکھ دی ہے۔ تو کیا ہے کہ تقدیر میں سب کچھ لکھا ہوا ہے، لیکن انسان کو وہی ملے گا جس کے لیے وہ پھر کوشش کرتا ہے۔ اور تقدیر اور توکل کا، کیونکہ اس آیت میں کیا کہا جا رہا ہے کہ ہرگز نہیں پہنچے گا ہمیں مگر وہی جو لکھ دیا اللہ نے ہمارے لیے، وہی ہے ہمارا کارساز، اور اللہ ہی پر پس چاہیے کہ بھروسہ رکھیں مومنین، توکل کریں مومنین۔ تو تقدیر اور توکل کا دیکھیں دونوں ایک ہی آیت میں آ رہے ہیں، تو تقدیر اور توکل کا بھی آپس میں بہت گہرا تعلق ہے۔ اور توکل کیا ہے؟ توکل کی جو ڈیفینیشن کی جائے تو توکل یہی ہے کہ میرے ہر کام کا ذمہ دار صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہے، لیکن توکل کیا ہے کہ پہلے پوری کوشش کرنا، پھر معاملے کو اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دینا، یہ توکل ہے۔ یعنی اس چیز پر تو ہمارا یقین ہے کہ میرے ہر معاملے کا اللہ تعالیٰ ذمہ دار ہے، لیکن پہلے کوشش کرنا اور پھر معاملے کو اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دینا، یہ حقیقی توکل ہے۔ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک بندے نے پوچھا تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں صحرا میں پہلے اونٹ باندھوں یا توکل کروں؟ یعنی صحرا میں وہ اونٹ لے کر گیا نا، اس نے کہا کہ میں چھوڑ دیتا ہوں اونٹ کو کھلا، خود ہی اونٹ جو ہے وہ میرے پاس آ جائے گا، اگر میرے نصیب میں ہوا اونٹ نے آنا ہوا تو آ جائے گا میرے پاس۔ تو اس نے پوچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ میں پہلے اونٹ باندھوں یا توکل کروں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا پہلے اونٹ باندھو، یعنی پہلے اسباب اختیار کرو، پہلے اس کی حفاظت کا اہتمام کرو جو ہے، پھر یہ تمہارے پاس تمہاری تقدیر میں یہ لکھا جائے گا، پھر تمہاری تقدیر میں یہ لکھا رہے گا۔ جیسے اس کو ہم یوں بھی مثال سے سمجھ سکتے ہیں کہ ایک شخص ہے بیمار ہوا ہے اور وہ دوائی نہ لے اور کہے کہ جو قسمت میں ہوگا وہی ہوگا، مرنا ہوا تو مر جاؤں گا، بچنا ہوا تو بچ جاؤں گا، تو ایسا نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے کہ اسباب اختیار کرو، اونٹ باندھو اور پھر توکل کرو، اور یہ سنت نبوی بھی ہے۔ جیسے آج کل دیکھیں کیا ہے، کرونا وائرس ہے، ٹھیک ہے، اور بہت سے لوگ یہ کہتے پھرتے ہیں کہ اگر قسمت میں ہوا تو یہ بیماری جو ہے نا وہ لگ جائے گی، لگنی ہوئی تو لگ جائے گی، نہیں لگنی ہوگی تو نہیں جائے گی۔ تو یہ طریقہ بھی سنت نبوی کے
اور اللہ تعالیٰ کے حکم کے منافی آ جاتا ہے کہ ہمیں احتیاطی تدابیر جو ہے وہ کرنی ہے۔ اور یہ جو کرونا وائرس ہے، اگر اسی کو ہم دیکھیں نا تو یہ اللہ تعالیٰ نے ہی پیدا کیا ہے۔ اس کے یہ تقدیر، یہ بھی تقدیر میں طے شدہ تھا، یہ ہماری تقدیر میں طے شدہ تھا کہ اس نے ایک مقررہ وقت پر نازل ہونا ہے، ایک طے شدہ حد تک یہ بڑھے گا، پھیلے گا، یہ مقرر ہے، باقی رہے گا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کا تعین کر دیا ہے، اور یہ اس کا جو دنیا سے خاتمہ ہے اس کا بھی وقت متعین ہے، اور پھر جب اللہ تعالیٰ کا حکم ہوگا یہ اس دنیا سے ختم ہو جائے گا۔ لیکن ہمارا ایمان کیا ہونا چاہیے کہ ہم نے کیا کرنا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ چیز آئی ہے، ہم نے کیا کرنا ہے، احتیاطی تدابیر بھی کرنی ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے پہلے اونٹ باندھو پھر توکل کرو والی بات پر عمل کرنا ہے۔ کیونکہ ایک مجلس میں نا ایک اعرابی آیا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، اور اس نے سوال کیا تھا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہمیں اس کا گناہ ہوگا کہ بیماری کے لیے دوا استعمال نہ کریں، کہ بیماری کے لیے ہم دوا استعمال نہ کریں، کیا اس چیز کا ہمیں گناہ ہوگا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے بندو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو میں ایک حدیث بیان کر رہی تھی کہ ایک مجلس میں اعرابی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تھا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہمیں اس کا گناہ ہوگا کہ بیماری کے لیے دوا استعمال نہ کریں؟ یعنی اگر ہمیں کوئی بیماری آتی ہے اور ہم کہتے ہیں کہ یہ تو ہماری تقدیر میں لکھی ہوئی ہے اور ہم کوئی دوائی نہیں استعمال کرتے تو ہمیں اس کا گناہ ہوگا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا تھا کہ اللہ کے بندو، شفا کے لیے دوا استعمال کیا کرو۔ اب ایک انسان یہ کہے کہ میں اگر تقدیر میں بیماری کا بڑھنا ہے یا کم ہونا ہے لکھا ہوا ہے تو مجھے دوائی لینے کی تو کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، تو ایسا نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ اللہ کے بندو، شفا کے لیے دوا استعمال کیا کرو، اللہ نے جو بیماری بنائی ہے اس کی شفا کے لیے دوا بھی بنائی ہے، سوائے شدید بڑھاپے کے۔ اب انسان یہ کہے کہ میری نصیب میں اگر جو ہے اولاد ہوگی تو مل جائے گی، نہیں ہوگی تو نہیں ملے گی، اور وہ علاج نہ کروائے، تو یہ بھی کیا ہے، ہمارے تقدیر پر ایمان کے منافی ہے۔ اسباب جو ہے وہ اختیار ہم نے کرنے ہیں ہر حال میں، اور باقی آگے اسباب اختیار کرنے کے بعد آگے جو ہونے والا ہے یا ہوتا ہے اس پر ہمیں ہر حال میں راضی ہونا ہے کہ یہ میرے رب کے فیصلے ہیں اور میں نے ان کو ہر حال میں قبول کرنا ہے۔ اب کیا ہے کہ جو تقدیر پر ایمان ہے وہ ہمارے ایمان کا، ہمارے عقیدے کا ایک اہم رکن ہے۔ کوئی بندہ اس وقت تک مومن ہی نہیں ہو سکتا جب تک 4 چیزوں پر ایمان نہ لائے۔ کون کون سی 4 چیزیں ہیں؟ کہ وہ گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور بے شک میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ وہ گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور بے شک میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا رسول ہوں، اس نے مجھے حق کے ساتھ بھیجا ہے۔ اور وہ موت پر ایمان لائے، اور موت کے بعد دوبارہ زندہ ہونے پر ایمان لائے، اور تقدیر پر ایمان لائے۔ اگر یہ چاروں، یعنی اللہ پر ایمان، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان، اور ان کے حق ہونے پر ایمان، موت پر ایمان، موت کے بعد دوبارہ اٹھنے پر ایمان، اور تقدیر پر ایمان، اگر ان چاروں چیزوں کا پر ایمان نہیں ہے انسان کا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ وہ مومن ہے ہی نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر چیز کی ایک حقیقت ہوتی ہے، اور کوئی شخص اس وقت تک ایمان کی حقیقت کو نہیں پہنچ سکتا جب تک اسے یہ یقین نہ ہو جائے کہ جو چیز اسے پہنچی ہے اس سے خطا نہیں ہو سکتی، اور جو خطا ہو گئی وہ پہنچ نہیں سکتی۔ کیا کہ جو چیز اس سے خطا ہو گئی یعنی نکل گئی اس کے ہاتھوں سے، وہ فائدہ اس کو نہیں پہنچا، وہ اب اس کو کیا ہے، وہ اب اس کو نہیں مل سکتی، اور جو خطا ہو گئی وہ پہنچ نہیں سکتی، اور جو پہنچی وہ خطا نہیں ہو سکتی۔ اس کو اس طرح سمجھیں کہ ایک شخص ہے، اس کو ویکینسی آئی ہے، ٹھیک ہے، جاب کی، اور نہیں اس کو وہ جاب ملی ہے، ٹھیک ہے، اب یہ اس نے کوشش بھی کی ہے، اس کو نہیں ملی ہے، تو اس پر پھر جو ہے وہ افسوس کرنا کہ میں سفارش کروا لیتا تو پھر مجھے ملتی، یا اس طرح کا رویہ اختیار کرنا، یہ چیز غلط ہے، بلکہ وہ اب اس کی تقدیر میں نہیں تھی، اس پر جو ہے وہ افسوس نہیں کرنا چاہیے، یا اس طریقے سے مختلف طریقے سے جو ہے وہ سوچنا ہو۔ اب تقدیر کو جھٹلانے کے
नुकसानात बहुत ज्यादा हैं। इसलिए तकदीर पर ईमान को अकीदे का बुनियादी हिस्सा करार दिया गया है, क्योंकि तकदीर को झुटलाने के नुकसान बहुत ज्यादा हैं। जिस तरह हमने शुरू में पढ़ा कि ये एक समझ ले रूट है हमारे अकीदे की, अगर जड़ें मजबूत होंगी तो इंशाल्लाह ताला जो ऊपर दरख्त निकलेगा वो भी मजबूत होगा और बेहतरीन फल देगा। तो नीचे हमारा अकीदा जो है, गैब पर ईमान का अकीदा मजबूत होगा, तकदीर पर ईमान का अकीदा मजबूत होगा, तो आगे हमारी इबादत, हमारे मामलात जो हैं वो बेहतरीन होते चले जाएंगे और हम अल्लाह ताला की रजा में राजी होते जाएंगे। तो क्या है, तकदीर को झुटलाने के नुकसानात क्या हैं कि आमाल कबूल नहीं होते। पहला तो बड़ा नुकसान, जितने मर्जी आप अमल कर लें, लेकिन अगर तकदीर पर ही ईमान नहीं है तो अमल कबूल नहीं होगा। क्यों? क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है इस बारे में कि 3 लोगों से अल्लाह ना नवाफिल कबूल करता है और ना फराइज। उसमें एक है शराबी, दूसरा है वालिदैन का नाफरमान, और तीसरा है तकदीर का इनकार करने वाला। और अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि कसम खाकर वो कहते हैं कि तकदीर का इनकार करने वालों के पास ओहद पहाड़ के बराबर भी सोना हो और वो सब का सब अल्लाह की राह में खर्च कर दें, सदका यानी इतना ज्यादा दें, तब भी अल्लाह उससे ये सदका कबूल नहीं करेगा जब तक वो तकदीर पर ईमान नहीं लाएंगे। यानी जितनी मर्जी फिर इबादत कर लें, कोशिशें कर लें, लेकिन जब ईमान ही नहीं है तकदीर पर, तो फिर क्या है कि अल्लाह वो कहते हैं कि अगर ओहद पहाड़ जितना भी माल वो अल्लाह की राह में खर्च करें ना, तो अल्लाह ताला उनका ये सदका कबूल नहीं करेंगे। यानी अमाल जो है वो जाया हो जाते हैं जब इंसान तकदीर को झुटलाने लगता है कि नहीं ऐसा नहीं होगा, मैं अपनी तकदीर खुद बना लूंगी, मैं ऐसा कर लूंगी, तो ऐसा नहीं हो सकता। और तकदीर का इनकार करने वालों की सजा भी अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बता दी है। क्या अल्लाह ताला ने बताया कि दोज़ख में आग के मजे चखो, बेशक हमने हर एक चीज को एक मुकर्रर अंदाजे पर बनाया है। यानी हमने हर चीज को मुकर्रर अंदाजे पर बनाया है, और इसके इनकार करने वाले दोज़ख के आग में मजे चखो। यानी कितना जरूरी है तकदीर पर ईमान लाना, और जन्नत से इंसान महरूम हो जाता है, जन्नत में वो दाखिला नहीं होगा। और तकदीर पर ईमान के फायदे भी बहुत ज्यादा हैं कि क्योंकि हमने पीछे पढ़ा कि तकदीर और तवक्कल जो है इनका आपस में बहुत ताल्लुक है। जितना हमारा तकदीर पर ईमान होगा, हम कहेंगे कि ये अल्लाह ताला ने हमारी जिंदगी में, चाहे अच्छा है बुरा है, फायदा है नुकसान है, ज्यादती है कमी है, ये अल्लाह ताला ने मेरे नसीब में ये लिखी है। तो क्या है, अल्लाह ताला पर तवक्कल जो है वो इंसान का मजबूत हो जाता है। अब असबाब तो वो इख्तियार करता है हर किस्म के, ठीक है, हर किस्म की कोशिश करता है, असबाब तैयार रखता है, अख्तियार करता है, लेकिन भरोसा उन असबाब पर नहीं करता। भरोसा नहीं उन असबाब पर करता, बल्कि वो किस चीज पर भरोसा करता है कि जो कुछ करना होगा मेरे रब ने करना होगा, जो कुछ होगा मेरे रब ने मेरी नसीब में ये लिखा है। और हर काम को करने की कुदरत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला रखता है। ये असबाब जो है ये सिर्फ आरजी हैं, ये सिर्फ इंसान की कोशिश है उन तक पहुंचने की। फिर इंसान का अल्लाह पर मजीद तवक्कल जो है वो बढ़ जाता है। और फिर जब कोई जो उसके नसीब में मिलता है, अच्छाई या बुराई, तो फिर उस पर वो मुतमईन हो जाता है, दिल का उसको सुकून मिल जाता है। जैसे फिर वो ये नहीं सोचता कि अगर मैं, ऐसी सोच नहीं फिर आती कि मैं अगर किसी की शादी कामयाब नहीं हुई या कोई अच्छे नहीं, जिंदगी अच्छी बसर हो रही, तो फिर ऐसा जहन में नहीं आता इंसान का कि मैं फलाने घर में होती तो बहुत खुश होती, बहुत आराम में होती। बल्कि क्या, कि उसका अल्लाह ताला की तकदीर पर ईमान है कि क्या, कि जो अल्लाह ताला ने मेरे नसीब में लिखा है वो मेरे लिए बेहतर ही लिखा है, वो मेरे फायदे के लिए ही लिखा है, इसमें अल्लाह ताला की कोई हिकमत ही होगी। तो फिर वो अपना जो भी उसको मिला होता है उस पर वो मुतमईन हो जाता है। तो क्या है कि तकदीर पर ईमान क्या है कि कायनात में जो कुछ भी हो रहा है उसको चलाने वाला सिर्फ और सिर्फ कौन है, वो सब कुछ अल्लाह ताला की तरफ से हो रहा है, और ये अल्लाह ताला की प्लानिंग्स हैं। और जब इंसान तकदीर पर राजी हो जाता है तो वो हर चीज से बेनियाज हो जाता है। फिर अल्लाह ताला जब वो हर चीज से बेनियाज होगा, सिर्फ अल्लाह ताला की तरफ रुजू कर लेता है, तो अल्लाह ताला उसके दर्जात भी बुलंद कर देता है। और फिर क्या है कि
جب انسان کو اس چیز کا یقین ہو جاتا ہے کہ تقدیر اٹل ہے، تقدیر اللہ تعالیٰ نے لکھی ہوئی ہے، میں نے کوشش کرنی ہے، تو پھر انسان ہر حال میں کوشش کرنے کے بعد ہر حال میں صبر اور پھر شکر ادا کرتا ہے کہ اب جو ہے حکمت اس کو پھر سمجھ آنے لگتی ہے نا کہ جو بھی اللہ تعالیٰ نے میرے نصیب میں لکھا ہوا ہے، اس کی ہمارے نصیب میں لکھا ہوا ہے، اس کی کوئی نہ کوئی حکمت ہوگی. جیسے آج کل یہ بیماری ہے، ہم پریشان حال ہیں، 1 سال ہو گیا ہے ہم اس میں جو ہے وہ گھرے ہوئے ہیں، تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے. کتنے لوگ ہیں جن کو قرآن سے جڑنے کا دیکھیں موقع ملا. ہو سکتا ہے کہ اگر میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ یہ کرونا وائرس نہ ہوتا تو ہم اس طریقے سے آن لائن جو ہے وہ اکٹھے نہ ہو پاتے، ہمارا اس طرف توجہ ہی نہ جاتی. اور جو ہے کتنے لوگ جو ہیں ہم ایٹ اے ٹائم اس کے ساتھ قرآن مجید کے ساتھ جڑ گئے ہیں. اور اسی طرح بہت لوگ جو ہیں وہ جب انہوں نے آگے پیچھے اپنے دیکھا اس طرح کے حالات، تو کتنے لوگ ہیں جنہوں نے استغفار کی، اپنے گناہوں پر توبہ کی، ان کو بخشش توبہ کرنے کا موقع مل گیا اور وہ اللہ تعالیٰ سے جڑ گئے ہیں. اور جب یہ بیماری ہے تو یہ اس بیماری میں، ان حالات میں ہم جب اپنے گناہوں پر توبہ کریں گے تو ہمارے گناہوں کے مٹانے کا بھی یہ ذریعہ ہے. اور انسان غفلت سے بھی بچتا ہے جب اس طرح کی کوئی آزمائش آتی ہے، اللہ تعالیٰ کے ذکر میں مشغول رہتا ہے. تو کوئی بھی حالات ہیں، چاہے خوشی کے ہیں یا مصیبت کے ہیں، تو وہ حکمت سے خالی نہیں ہوتے. یہ چیز جو ہے وہ کیا ہے؟ تقدیر پر ایمان ہے. پھر انسان جب بھی کوئی اس کے اوپر معاملہ آتا ہے تو وہ کہتا ہے اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون. چاہے کوئی مادی چیز کا نقصان ہے یا کوئی بڑی چیز کا نقصان ہے تو وہ آگے سے یہی کہتا ہے کہ اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون. تو اللہ تعالیٰ بہترین طریقے سے اس ایمان کو، یہ جو تقدیر پر ایمان ہے، اس کو ہمارے اندر پیدا کر دیں اور ہم تقدیر پر ہمارا ایمان جو ہے وہ مضبوط ہو جائے اور ہم اللہ تعالیٰ کی رضا میں راضی ہو جائیں، اللہ تعالیٰ کی رضا میں راضی ہونا ہمیں آ جائے. تو اس کے لیے ہم اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کریں گے، اور یہ دعا ہم نے اپنی دعاؤں میں شامل کرنی ہے. اللہم رحمتک ارجو فلا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین واصلح لی شأنی کلہ لا الہ الا انت. اللہم رحمتک ارجو فلا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین واصلح لی شأنی کلہ لا الہ الا انت. اے اللہ، میں تیری رحمت کا امیدوار ہوں، میں تیری رحمت کی امیدوار ہوں. تو مجھے آنکھ جھپکنے تک کے لیے میرے نفس کے حوالے نہ فرما کہ میرے منہ سے کوئی غلط کلمہ جو ہے وہ نکل جائے، اور میرے لیے میرے سارے معاملات درست فرما دے. تیرے سوا کوئی معبود نہیں. سنن نبی داؤد کی یہ دعا ہے. تو اللہ تعالیٰ اس دعا کو بھی ہم نے اپنی زندگی میں شامل کرنا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی رضا میں راضی ہونا سکھا دے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک نتوب الیک. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر.